الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة العنكبوت اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اتل ما اوحي اليك من الكتاب واقم الصلاه ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون ولا تجادلوا اهل الكتاب الا بالتي هي احسن الا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى امين يا رب العالمين سورة عنكبوت کے بارے میں جو بات میں اس سے پہلے ایک سے زائد مرتبہ عرض کر چکا ہوں اس کو دوبارہ ذہن میں تازہ کر لے. اس کا جو امتیازی مضمون ہے, مخصوص مضمون ہے, وہ اہل ایمان سے خطاب ہے جنہیں ستایا جا رہا تھا, مارا جا رہا تھا, بھوکا رکھا جا رہا تھا اور زمین میں گھسیٹا جا رہا تھا جیسے کہ جانوروں کی لاشیں گھسیٹی جاتی ہیں, دہکتے انگاروں پر لٹایا جا رہا تھا. یہ حضور کے قیام مکہ کا وسطی دور ہے, سن 4 سے شروع ہوا ہے اور پھر 8 برس تک یہ جاری رہا ہے. یہ سورہ مبارکہ سن 5 میں نازل ہوئی ہے. تو اس وقت جو حالات تھے اور اہل ایمان پر جو کچھ بیت رہی تھی اس سے جو سوالات ان کے ذہنوں میں پیدا ہو رہے تھے ان کا نہایت خوبصورت اور بہت جامع, بلکہ جامع ترین جواب جو ہے اس سورہ مبارکہ کے پہلے رکوع میں آ چکا ہے. باقی 6 رکوعوں کو 2 حصوں میں تقسیم کر لیجئے. جو پہلے 3 رکوع ہیں, دوسرا, تیسرا, چوتھا, اس میں جو مکی صورتوں کا عام مضمون ہوتا ہے, کفار سے خطاب, مشرکین سے خطاب, منکرین رسالت سے خطاب, جو عام مضامین ہیں زیادہ تر وہ ہیں. البتہ 1-2 مقامات جن کا مطالعہ کر چکے ہیں ان کا ایک گہرا تعلق بنتا ہے اس کشاکش حق و باطل جو ہو رہی تھی وہاں پر اس سے. بقیہ جو 3 رکوع ہیں جن میں سے کہ جو پہلا ہے 5واں, اس کا ہم آغاز کر چکے تھے پچھلی نشست میں, آج اسی پہ آگے بڑھنا ہے. ان 3 رکوعوں میں ایک تو اہل ایمان سے خطاب ہے ان ہدایات کے ضمن میں کہ ان حالات میں, ان مشکل وقتوں میں تمہیں کیا کرنا چاہیے, تمہارے لیے استقامت کی بنیاد کیا ہے, کہاں سے قوت ملے گی. لیکن ساتھ ہی وہ جو مشرکین اور کفار کے ساتھ گفتگو وہ بھی جاری ہے. لہذا یہاں بھی سمجھیے کہ 2 لڑیاں ہیں کہ جو آپس میں جن کو بٹ دیا گیا ہے, اور یہ تشبیہ ہے سورہ بقرہ کی جو نصف ثانی کی جو ترتیب ہے اس کے ضمن میں بہت مرتبہ عرض کر چکا ہوں کہ وہاں 4 لڑیاں تھیں جن کو آپس میں بٹ دیا گیا, لال, ہری, پیلی, نیلی, پھر لال, ہری, پیلی, نیلی. اس طریقے سے ظاہر بات ہے کہ جب آپ 4 لڑیوں کو بٹ دیں گے تو کوئی رنگ بھی آپ کو مسلسل نظر نہیں آئے گا بلکہ کٹے پھٹے نظر آئیں گے, لال, پیلی, نیلی, ہری, پھر لال, پیلی, نیلی, ہری, یوں ہوگا. تو یہاں پر 2 مضمونوں کی لڑیاں ہیں, ایک کفار مکہ سے خطاب ہے اور ان کے جو بھی ہیلے تھے, بہانے تھے, جو حضور کی دعوت کو رد کرنے کے لیے وہ پیش کر رہے تھے اس پہ ان کے ساتھ مکالمہ کہہ لیں, مناظرہ کہہ لیں, انہیں جواب دیے گئے.
اور ایک لڑی جو ہے جو ہمارے اس وقت کے جو مرحلہ ہے مطالعہ قرآن حکیم کے منتخب نصاب کا، اس میں جو مضمون اس وقت زیر بحث ہے، اس کے لحاظ سے اصل جو موضوع ہے وہ ہے کہ مشکلات میں، آزمائشوں میں جب اہل ایمان گرفتار ہو جائیں تو انہیں کیا کرنا چاہیے۔ اس ضمن کی پہلی آیت ہم پچھلی مرتبہ پڑھ چکے ہیں کہ سب سے بڑا ذریعہ جو ہے استقامت کا، ہمت کا، اور کھڑے رہنے کا، اور صبر اور مصابرت کا، وہ اللہ کا ذکر ہے۔ اس لیے کہ اس ذکر سے ایمان تازہ ہوتا ہے، اور ظاہر بات ہے کہ جتنا ایمان گہرا ہوگا اور مضبوط ہوگا اتنی ہی استقامت آئے گی، اتنی ہی سختی جھیلنے کو انسان تیار ہوگا، اتنی ہی قربانی دینے کے لیے آمادگی ہوگی۔ جتنا ایمان آخرت پر پختہ ہوگا اتنا ہی انسان اپنی اس زندگی کو قربان کرنے اور نچھاور کرنے کے لیے آمادہ ہوگا، کہ فرق کیا پڑتا ہے، ایک پردہ ہی تو ہے نا اس دنیا اور اس دنیا میں۔ خاص طور پر جو شہداء ہیں ان کے لیے تو وہ عالم برزخ کے اندر بھی انتظار کا مرحلہ نہیں ہے، تو سیدھے جنت میں جاتے ہیں۔ اس اعتبار سے اگر ایمان پختہ ہو اللہ کی ذات پر اور آخرت پر، باعث بعد الموت پر، جنت اور دوزخ پر، تو انسان کھڑے رہے گا مشکل ترین حالات کے اندر بھی۔ لہذا فرمایا اتل معاویہ الیک من الکتاب، میں عرض کر چکا ہوں کہ از ذکر جو ہے وہ کتاب ہے، قرآن ہے، تلاوت کیا کرو اس کی کہ جو تم پر وحی کی گئی ہے کتاب میں سے۔ خطاب بظاہر حضور سے ہے لیکن اصل میں آپ کی وساطت سے مسلمانوں سے ہے۔ میں عرض کر چکا ہوں کہ مکی صورتوں میں عام طور پر خطاب واحد کے سیجے میں حضور سے ہوتا ہے، لیکن آپ کی وساطت سے امت سے خطاب ہوتا ہے، لیکن اصل خطاب جو ہے یا ایھا الذین آمنوا سے یہ مدنی دور میں شروع ہوا ہے۔ ویسے یہ کہ ایک دوست جگہ پر مکی صورتوں میں بھی ہے، لیکن وہ صورتیں کنٹروورشیل ہیں کہ آیا وہ مکی ہیں یا مدنی ہیں۔ جو طے شدہ مکی صورتیں ہیں ان میں یا ایھا الذین آمنوا کا صیغہ خطاب نہیں آیا۔ تو اے اہل ایمان، خطاب بواسطہ نبی، تلاوت کیا کرو اس چیز کی کہ جو ہم نے وحی کی ہے اپنے نبی کی طرف، اور نماز قائم رکھو۔ قرآن تو از ذکر ہے اور نماز جامع ترین ذکر ہے جس میں عمل بھی ہے اور قول بھی ہے۔ الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، یقیناً نماز وہ شے ہے کہ جو انسان کو فحش اور منکر کاموں سے روکتی ہے۔ والا ذکر اللہ اکبر، اور واقعہ یہ ہے کہ اللہ کا ذکر سب سے بڑی شے ہے، سب سے بڑی شے ہے۔ واللہ یعلم ما تصنعون، اور اللہ جانتا ہے جو کچھ کہ تم کر رہے ہو۔ اب دوسری ہدایت آ رہی ہے، ولا تجادلوا اہل الکتاب الا بالتی هي احسن الا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي انزل الينا وانزل اليكم والهنا والهكم واحد ونحن له مسلمون۔ اور مت جھگڑو، مت مجادلہ کرو، مت بحث اور مباحثہ کرو اہل الکتاب سے، یہودیوں اور نصرانیوں سے، الا باللتی احسن، مگر اس طریقے پر جو بہت خوبصورت ہو، بہت عمدہ ہو، مہذب انداز میں، شائستہ انداز میں، مخاطب کی عزت نفس کا لحاظ رکھتے ہوئے، اس کی جو سینسبلٹیز ہیں ان کو ان کی رعایت دیتے ہوئے وہ طور اختیار کیا جائے کہ جس سے وہ آفینڈ نہ ہو۔ ولا تجادلوا اہل الکتاب الا بالتی هی احسن الا الذین ظلموا منہم، سوائے ان کے جو ان میں سے ظالم ہیں۔ اب یہ بڑا دلچسپ مقام ہے کہ یہ دو الا جو آ گئے تو اس کا مفہوم کیا ہوا؟ مت مجادلہ کرو اہل کتاب سے، مگر بہترین انداز میں، سوائے ان کے جو ظالم ہوں۔ اب یا تو یہ دونوں جو الا ہے یہ ایک دوسرے کو کینسل کر دیں گے اور ولا تجادلوا اہل الکتاب قائم رہ جائے گا، ان سے جھگڑو مت، مجادلہ مت کرو، اور یا یہ ہے نتیجہ اس کے برعکس نکلے گا کہ جو زیادتی پر اتر آئے، جو کسی بھی صحیح بات کو ماننے پر تیار نہ ہو، محسوس ہو جائے کہ وہ تو گویا کہ ادھار کھائے بیٹھا ہے کہ میں نے ماننا نہیں ہے، آثار بتا رہے ہیں کہ اس کا دل تسلیم کر رہا ہے لیکن اس کی زبان ماننے کو تیار نہیں ہے، تو ایسے شخص کے ساتھ کچھ جھگڑا بھی جا سکتا ہے، کوئی تلخ بات بھی کہی جا سکتی ہے، سختی بھی اختیار کی جا سکتی ہے، یہ ہمیشہ ہر حال میں ممنوع نہیں ہے۔ جو ان میں سے ظالم ہیں ان کے ساتھ سختی بھی اختیار کی جا سکتی ہے۔
یہ ایک بہت اہم اصول ہے. ایک تو پہلے تو یہ تاریخی طور پر سمجھ لیجئے کہ اب تک اہل کتاب سے کوئی معاملہ مسلمانوں کا ہوا ہی نہیں تھا. دعوت صرف مکے میں محدود تھی, وہاں نہ کوئی یہودی تھا نہ عیسائی تھا. اب سابقہ پیش آنے والا ہے اللہ کے علم میں, کیونکہ اسی صورت کے اندر یہ آگے حکم آ جائے گا جس میں کہ ہجرت کی طرف اشارہ ہے. اگر یہاں کی سختیاں تمہارے لیے ناقابل برداشت ہو گئی ہیں تو تمہیں اجازت ہے تم حبشہ کی طرف ہجرت کر جاؤ. اور وہ ایک عیسائی مملکت تھی, نجاشی عیسائی تھے اور وہ وہاں کے حاکم تھے, لیکن عادل اور بہت ہی معقول انسان اور اپنے اصل مذہب کو جاننے والے. اس وقت تک اصل میں عیسائیوں میں کافی بڑی تعداد ایسے لوگوں کی موجود تھی جو حضرت عیسیٰ کی اصل تعلیمات سے واقف تھے. وہ جو بعد میں بگڑتے وہ توحید تسلیس میں بدل گئی اور شریعت موسوی بالکل ساقط ہو گئی, ابھی وہ کیفیت نہیں تھی. تو گویا کہ حضرت نجاشی چونکہ وہ ایمان لے آئے, صحابی تو نہیں شمار ہوتے کہ حضور سے ملاقات نہیں ہوئی, لیکن وہ تابعی ضرور ہے کہ حضور کے صحابہ سے ان کی ملاقات ہوئی. وہاں عیسائیوں کے ساتھ گویا کہ پہلی مرتبہ ایک سابقہ پیش آنے والا تھا, اس کے لیے یہ تمہید ہے. وَلَا تُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِي أَحْسَنُ, اہل کتاب سے مت مجادلہ کرو مگر اس طور سے جو بہت ہی عمدہ ہو. إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ, سوائے ان کے کہ جو ان میں سے ظالم ہو, جن کے بارے میں تمہارا دل گواہی دے دے کہ یہ اڑے ہوئے ہیں ضد کے اوپر, ہٹ دھرمی جو ہے وہ انہوں نے اختیار کر لی ہے, تو اس صورت میں تم بھی کوئی سخت روش اختیار کر سکتے ہو. اصل میں یہاں میں چاہتا ہوں کہ ایک لفظ کو آپ سمجھ لیں. ہمارے ہاں ایک لفظ ہے مناظرہ. مسلمان علماء کے مناظرے ہوئے ہیں عیسائیوں کے ساتھ. پادری فینڈر نے آ کر مسلمانوں کو ہندوستان میں بڑا پریشان کر دیا تھا. ایک جرمن پادری تھا اور جب انگریز جو ہے ہندوستان میں قابض ہوتا ہوا پہنچ گیا, پورے ہندوستان پر تقریباً اس کا قبضہ ہو گیا, تو آگے آگے یہ عیسائی فوجیں آ رہی تھیں, پیچھے پیچھے ان کے مشنریز آ رہے تھے کہ اب جو یہ مغلوب قوم ہے یہاں کی اور جو لوگ مفتو ہیں تو ان کو ہم عیسائی بنا لیں, مروب تو ہیں, جب مغلوب ہو گئے تو مروب ہو گئے, لہذا یہ موقع ہے, ابھی جو ہے لوہا گرم ہے, چوٹ لگائیں. تو پادری فینڈر آیا اور اس نے سب سے پہلے کلکتے میں علماء کو چیلنج کیا کہ آؤ مجھ سے مناظرہ کرو, آیا عیسائیت درست مذہب ہے یا اسلام درست مذہب ہے. علماء کو شکست دی, اس لیے کہ وہ تو قرآن اور عربی اور حدیث پڑھ کر آیا تھا. پھر وہاں سے وہ چلتا ہوا آیا بہار اور یو پی سے, اور ہر بڑے شہر میں اس نے مسلمان علماء کو شکست دی. اس کے بعد وہ دہلی پہنچ گیا اور جو شاہ جہانی مسجد ہے دلی کی, جامع مسجد دہلی مرکز کے اندر شہر کے, وہاں اس کی سیڑھیاں بہت اونچی ہیں, جن لوگوں نے دیکھا ہوگا. یہ ہماری جو ہے بادشاہی مسجد, اس کی کرسی بلند نہیں ہے لیکن اس کی کرسی بہت اونچی ہے. اس پر ان سیڑھیوں پر کھڑے ہو کر اس نے کہا کہ مسلمانوں, میں وہاں سے چل کر یہاں آ گیا ہوں اور کوئی عالم دین جو ہے مسلمان وہ میرا مقابلہ نہیں کر پایا, شکست دی ہے میں نے, اب میں پورے ہندوستان کے علماء کو چیلنج کرتا ہوں, کوئی ہے جو میرا مقابلہ کرے. اب دیکھیے, اگر اس وقت کوئی بھی میدان میں نہ آتا تو مسلمانان ہند کے عوام پر کیا اثر پڑتا؟ ہمارا مولوی تو ہار گیا, یہ جیت گیا, ان کی فوجیں جو ہیں انہوں نے ہمیں شکست دے دی اور ان کے مولویوں نے ہمارے مولویوں کو شکست دے دی, تو کتنے بڑے پیمانے پر ماس کنورشن ہو جاتا مسلمانوں کا عیسائیت کی طرف. لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہے اس کو ظاہر ہوئی. مولانا رحمت اللہ کیرانوی, کیرانا یہ ضلع مظفر نگر جو ہے یو پی کا, اس کا ایک قصبہ ہے کیرانا, وہ ابھر کر سامنے آ گئے. رحمت اللہ کیرانوی رحمت اللہ علیہ, انہوں نے مقابلہ کیا, اسے شکست دی, اس لیے کہ ان کے چند معتقد انگلینڈ میں بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے وہاں سے بائبل کے اس مطالعے کے حوالے سے انہیں بہت مواد فراہم کیا, اور اس طریقے سے وہ جب بائبل کے حوالے دے کر گفتگو کی تو پادری فینڈر بھاگ گئے. لیکن یہاں میں نے اصل میں بتایا آپ کو مناظرے کی اہمیت کیا ہے, کہ اگر وہاں شکست کھا گئے ہوتے اور کوئی مسلمان عالم نہ ابھرتا تو
تو ماس کنورشن ہو سکتی تھی مسلمانوں نے ہند کی کرسچینٹی کی طرف. اچھا یہ مناظرہ جسے ہم کہتے ہیں یہ مجادلہ سے کہاں مختلف ہے؟ مجادلہ ہے دعوت کے لیے، بلانے کے لیے، اس میں نرمی ہوگی، اس میں مخالف جو ہے یا مخاطب کہنا چاہیے اس کے جذبات کا بھی لحاظ ہوگا، وہ آفینڈ نہ ہو جائے، اس کے اندر حکمت بڑھتی جائے گی. لیکن مناظرہ یہ لفظ قرآن میں کہیں نہیں آیا، ہے اسی وقت ان پر باب مفعلہ، مناظرے میں یہ پہلو نہیں ہوتا، بلکہ اسے شکست دینی ہے، اسے چپ کر دینا ہے، بس یہ ہے مناظرے کی اصل روح یہ ہے. لہذا اس میں سختی بھی ہے، کرختگی بھی ہے، حملہ آور ہونے کا انداز، جارحیت کا انداز. آج کے دور میں ایسی ایک شخصیت جو ہے بہت نمایاں، شیخ احمد دیدات کی ہے. اب تو وہ بہت بیمار ہیں، لیکن یہ ہے کہ انہوں نے، واقعہ یہ ہے کہ عالم عیسائیت کے جو ہے پرچے اڑا دیے، ان کے مراکز میں جا کر جو ہے انہوں نے مناظرے کیے ہیں، اور بڑے بڑے ان کے جو پادری سمجھے جاتے ہیں ان کو شکست دی. اس کی وجہ کیا ہے؟ پوری بائبل ہسٹری جو ہے ان کی انگلیوں پر ہے، ٹپس آف دی فنگرز کے اوپر ہے، کہ بائبل کیسے کیسے بدلی ہے، کیسے ترمیمیں کی گئی ہیں، کیسے اس کو بدلا گیا ہے مختلف اوقات کے اندر. فلاں بائبل دیکھو، اس کا یہ صفحہ دیکھو، اس کے بعد یہ ہو گیا، اس کے بعد تو یہ تو ورڈ آف گاڈ ہے ہی نہیں. ثابت کرتے ان کے کتاب کے بھی چھپے ہوئے ہیں، اس بائبل دی ورڈ آف گاڈ. جواب دیا انہوں نے کہ نہیں، قرآن میں بتاؤ ایسی کوئی ترمیم ہوئی ہو، ایسی کوئی تبدیلی ہوئی ہو. تو یہ ان کا مناظرے کا انداز تھا، اور اس میں پھر جارحیت کا انداز ہے. ظاہر بات ہے کہ مناظرے میں، میں آپ کو بتا چکا ہوں، مجادلے کی روح مختلف ہے. مجادلے میں آپ اپنے مخالف کو یا مخاطب کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتے ہیں، لانا چاہتے ہیں، اس کی کچھ دلجوئی بھی کریں گے، اس کو آگے بڑھائیں گے، تو نرمی بھی کریں گے آپ اس کے اوپر، یہ بھی ظاہر کریں گے کہ تمہاری باتیں مجھے تسلیم ہے، میں مانتا ہوں، یہ شے تو میرے اور تمہارے درمیان مشترک ہے، لیٹ اس گو اہیڈ. یہ ہے مجادلے کا انداز. اور مناظرے کا انداز میں نے آپ کو بتا دیا کہ انگریزوں کی ہندوستان میں آمد کے بعد سب سے بڑے مناظر جو تھے مولانا رحمت اللہ کیرانوی، یہ مکے میں مدفون ہیں. اس لیے کہ یہاں سے جب پادری فینڈر بھاگ گیا تھا تو پھر اس نے جا کر ترکی میں اڈا جمایا، وہاں بھی علماء کو شکست دی. تو مولانا رحمت اللہ کیرانوی گئے ہوئے تھے حج کے لیے، وہاں اس وقت تک خلافت کا نظام قائم تھا، وہ دارالخلافہ تھا ترکی استنبول. تو وہاں کے معلوم ہوا خلیفہ کو کہ یہ پادری جس نے ہمارا ناک میں دم کر دیا ہے، اس کو ہندوستان کے ایک مولوی نے شکست دی تھی، اور وہ مولوی حج کے لیے آیا ہوا ہے. لہذا پیغام ملا انہیں کہ آپ آئیے یہاں اور خدا کے لیے ہماری جان چھڑائیے اس پادری سے. چنانچہ جب وہ روانہ ہوئے ہیں اور اسے اطلاع ہو گئی کہ مولوی رحمت اللہ آ رہا، وہاں سے بھی بھاگ گیا. پھر انہوں نے حج کے بعد جو ہے وہی مکے میں سکونت اختیار کر لی. خلافت ترکی کا زمانہ تھا، ظاہر بات ہے جب ترکی اتنا، دارالخلافہ جو ہے وہ اتنا ان کا ممنون ہوا تو انہیں کون سی چیز روک سکتی تھی، ان کے لیے تو حکومت کی بھی پھر سرپرستی تھی. مدرسہ سولتیہ جو مشہور ہے مکے کا، وہ انہیں کا قائم کردہ ہے. ویسے اس کے لیے پیسے فراہم کیے تھے، ایک متمول خاتون تھی بنگال کی، سولت بیگم، سولت آرا بیگم، یہ کچھ ایسا نام ان کا تھا. تو نام تو رکھا گیا اس کا مدرسہ سولتیہ، جس نے پیسے کنٹریبیوٹ کیے تھے، لیکن اصل میں اس کی سنگ بنیاد رکھنے والے اور وہاں پر ایک تعلیم کا نظام قائم کرنے والے مولوی رحمت اللہ کیرانوی تھے. اور وہ دفن بھی ہے، جنت البقیع میں نہیں دفن ہے، بلکہ مدرسہ سولتیہ ہی کے ایک حجرے کے اندر ان کی قبر ہے. میں گیا ہوں اور میں نے زیارت بھی کی. بہرحال یہ اصل میں موضوع ہو گیا تھا کس بات کا، کہ مجادلہ اور مناظرہ میں فرق کیا ہے. اور آج کے دور کا مناظر عیسائیوں کے خلاف وہ شیخ احمد دیدات ہیں، انہیں کوئی شکست نہیں دے سکا. جمی سواگرٹ جو بہت بڑا امریکہ کا بہت بڑا سمجھا جاتا تھا کہ یہ بہت بڑا پادری ہے، اس کے ساتھ ان کا مناظرہ ہوا اور اسے شکست دی ہے. اور اسے بالآخر یہ گالی دینی پڑی کہ مولوی رحمت اللہ تو کی مثال تو وہ ہے جو قرآن مجید میں ہے کہ ایک گدھے کے اوپر کتابیں لدی ہوئی، اس کے اوپر تو پوری بائبلیں لدی ہوئی ہیں، ساری کی ساری بائبلیں جو ہیں وہ اسے یاد ہیں. اب میں کیسے اس سے جھگڑوں؟ تاریخی حقائق ہیں، فلاں بائبل نکالو، فلاں بائبل میں تو یہ لفظ یوں تھا، یہاں یہ کر دیا گیا، تبدیلی ہو گئی. اب اس وقت جو بائبل دنیا میں ہے وہ کنگ جیمز ورشن ہے، جیمز کے زمانے میں اس کا جو ایک آفیشیل ورشن بنایا گیا تبدیلیوں کے بعد، اور اب پھر تبدیلی ہو رہی ہے.
اس لیے کہ اللہ کے لیے چونکہ لفظ ہی آتا ہے, اور آج دنیا میں فیمنزم کی تحریک جو ہے وہ اسے گوارا کرنے کو تیار نہیں ہے. کیا خدا میل ہے؟ اگر خدا میل ہے تو ہم فیمیل تو بڑا گھٹیا ہو گئے. لہذا پوری بائبل میں سے اب ہی کا لفظ نکال کر پرسن, دی پرسن سیڈ, ہی نہیں بلکہ وہ شی بھی ہو سکتا. یہ تو ہی اور شی کے چکر میں اب نئی بائبل تیار ہو رہی. تو بائبل میں تو نہ معلوم کتنی تبدیلیاں ہوئی ہیں اور کتنی اس کے اندر تحریفیں ہوئی ہیں, اس حوالے سے انہوں نے شکستیں دی ہیں. اور اب ایک اور شخص جو ہے ہمارے خاص طور پر سب کانٹیننٹ کے ہورائزن پر نمودار ہوا ہے, ڈاکٹر ذاکر نائک. جو لوگ ٹیلی ویژن دیکھنے والے ہیں وہ ان سے واقف ہیں. اصل میں یہ صاحب جو ہے ڈاکٹر ذاکر نائک, یہ دو شخصیتوں سے کچھ متاثر ہوئے. زیادہ تو ان کا تاثر جو ہے وہ شیخ احمد دیداد سے ہے, اس کے بعد وہ ہمارے کام سے متاثر ہوئے. آج سے 10-12 سال پہلے آئے تھے یہاں لاہور, مجھ سے ملاقات کی, اور 60,000 روپے کے میرے کیسٹ آڈیو ویڈیو وہ لے کر گئے. اور انہوں نے بلکہ کہا کہ جو اعلیٰ ترین کیسٹ ٹیپ ملتی ہو بازار میں اس پر مجھے تیار کروا کے دیں. اور وہاں پر وہ IRF کے نام سے ان کا ادارہ ہے, اسلامک ریسرچ فاؤنڈیشن, اور وہ بہت عرصے سے چینل کے اوپر میرے جو دروس ہیں قرآن مجید کے وہ دکھا رہے ہیں. 8,000 فیملیز, کئی سال پہلے مجھے بتایا گیا تھا کہ 8,000 فیملیز ہفتے میں 2 دفعہ آپ کا درس جو ہے وہ دیکھتے ہیں ویڈیو اس کے اوپر, ٹیلی ویژن کے اوپر. تو وہ ان کا انداز جو ہے وہ مجادلے کا ہے, مناظرے کا نہیں ہے. اس میں وہ ایگریسو نہیں ہوتے, جارحیت کا انداز نہیں ہوتا, بلکہ بات معقول انداز کے اندر جواب دینا, معقول انداز میں وضاحت کرنا, سوالات کو ڈیل کرنا, یہ ان کا انداز ہے. فرمایا ولا تجادلوا اہل الکتاب الا بالتی هی احسن الا الذین ظلموا منہم. جو میں نے عرض کیا تھا کہ کوئی قدر مشترک نکالی جائے, جو دعوتی گفتگو ہے اس میں اگر آپ جو سیکنڈری ٹرشری کوسچنز ہیں, ثانوی ہیں, ان سے گفتگو شروع کریں گے تو کبھی نتیجہ خیز نہیں ہوگا. نیچے سے چلیے, جیسے زپ ہوتی ہے, یا آپ اوپر سے جوڑنا چاہیں گے تو کبھی نہیں جڑے گی, نیچے سے اس کو کھینچیے وہ جڑتی چلی آئے گی اوپر تک. بالکل یہی معاملہ ہے کہ آپ جس سے گفتگو کر رہے ہیں اس کے اور اپنے مابین کوئی قدر مشترک, کامن فیکٹر پہلے تلاش کیجیے تاکہ اس پر بلڈ کیا جا سکے گفتگو کو. یہ مجادلے کا لازمی عنصر ہے. اب اسی آیت میں دیکھیے وہ کامن جو ہے فیکٹر اس کو نمایاں کیا گیا, وقولوا اور کہو آمنا بالذی انزل الینا وانزل الیکم. دیکھو اہل کتاب ہے, نصارہ ہے, یہودیو, ہم تو ایمان رکھتے ہیں اس بات پر بھی کہ جو ہم پر نازل کی گئی اور اس پر بھی جو تم پر نازل کی گئی, یہ ہمارے اور تمہارے درمیان مشترک ہے. اور اس سے آگے بڑھو وہ الہنا و الہکم واحد, اور ہمارا الہ معبود اور تمہارا الہ ایک ہی تو ہے نا. اس مشترک اساس پر ہمیں بات کرنی چاہیے. وہ نحن له مسلمون, بس ہمارا یہی معاملہ ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو اپنے اس خدا کے حوالے کر دیا ہے, ہم نے سرنڈر کیا ہے, ہم نے سر تسلیم خم کر دیا ہے, جو اس کا حکم ہے اسے ہم مانتے ہیں. یہ انداز جو ہے یہ ہے در حقیقت مجادلے کے لیے سٹارٹنگ پوائنٹ, یہ ہے. چنانچہ اسی کو پھر ہم دیکھتے ہیں مدنی دور میں آ کر, جبکہ یہودیوں کے ساتھ جو ہے کشاکش شروع ہوئی ہے, تو جہاں یہودیوں کے ساتھ مناظرہ بھی ہوا, قرآن میں لفظ مناظرہ کہیں نہیں آیا, لیکن تفصیلی چارج شیٹ جو ہے ان کے اوپر لگائی گئی ہے, تم نے یہ کیا, تم نے یہ کیا, تم نے یہ کیا, تم نے یہ کیا, تم نے اللہ کے ساتھ فلاں عہد توڑا, فلاں عہد توڑا, فلاں عہد توڑا, وغیرہ وغیرہ. 6 رکوع سے لے کر اور 14 رکوع کے آخر تک 9 رکوع جو ہے وہ ایک مفصل فرد جرم ہے جو عائد کی گئی, لیکن دعوتی انداز بھی ہے. قل تعالوا الى كلمة سواء بيننا وبينكم, اے نبی ان سے کہیے آ جاؤ ہم جمع ہو جائیں اس بات پر کہ جو ہمارے اور تمہارے درمیان مشترک ہے, برابر ہے. اللہ نعبد الا اللہ, پہلی بات یہ ہم اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہ کریں. یہ بات بڑی پختہ ہے یہودیوں کے اور مسلمانوں کے مابین, بہت پختہ ہے, بہت پختہ ہے. یہودی جو ہے وہ بھی ہر طرح کی بت پرستی اور ہر طرح کے شرک کے شدید مخالف, اس میں کوئی شک نہیں. چنانچہ عیسائیت کو وہ کہتے ہیں آئیڈولیٹری, یہ تو بت پرست ہے,
حضرت عیسیٰ کی تصویریں, حضرت مریم کے جو ہیں وہ مجسمے انہوں نے لگائے ہوئے, تو یہ کہاں وہ موحد ہیں. لیکن کلیم جو ہے وہ عیسائی بھی کرتے ہیں کہ ہم موحد ہیں, ہم ایک خدا کو مانتے ہیں. یہ تو اس خدا کے تین جہتیں ہیں, تین اسپیکٹس ہیں, وہ ہے ایک, تین میں ایک, ایک میں تین. یہ ان کا جو ہے گورکھ دھندا ہے عقائد کا. لیکن قرآن جو ہے اس وقت چونکہ بحث اور مناظرہ نہیں کر رہا, لہذا ان کی اس بات کو نظر انداز کر کے کہہ رہا ہے, قل یا اہل الکتاب, اے کتاب والو, تعالوا الى کلمۃ سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا اللہ ولا نشرک به شیئا. وہ باتیں مشترک کیا ہیں؟ ہم اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہ کریں, پرستش نہ کریں, اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ, اور ہم میں سے کوئی ایک دوسرے کو اللہ کا ساتھ, اللہ کے ساتھ جو ہے رب نہ بنا دے. یہ رب بنا لینا در حقیقت کس معنی میں تھا؟ جو عیسائیوں کا معاملہ تھا کہ شریعت موسوی کو جب انہوں نے ساقط کر دیا تو جو خلا پیدا ہوا وہ خلا پر کیا پوپ نے. پوپ جو ہے آرڈیننس نافذ کرے گا, بتائے گا یہ شے حلال ہے, یہ حرام ہے. حالانکہ تحلیل و تحریم, کسی شے کو حلال قرار دینا اور کسی شے کو حرام قرار دینا, یہ خالص پریروگیٹیو ہے اللہ کا, یہ اختیار خصوصی اللہ کا. یا اللہ کا رسول پھر بتائے گا, کوئی اضافہ کر سکتا ہے, اللہ نے جو لسٹ دی ہو حرام چیزوں کی ان میں رسول جو ہے بعض اضافے کر سکتے ہیں. جیسے کہ جو محرمات ہیں وہ رشتے کے جن میں کسی صورت بھی دو نکاح نہیں ہو سکتا, وہ محرم کہلاتے ہیں. اور جو جن عورتوں سے کسی صورت میں شادی نہیں ہو سکتی وہ محرمات کہلاتی ہیں. تو اس میں آیا ہے کہ ایک وقت میں دو بہنوں کو ایک نکاح میں نہیں رکھ سکتے. حضور نے اس میں اضافہ کر دیا کہ یہی معاملہ ہوگا خالہ اور بھانجی کا بھی, ایک نکاح میں بیک وقت کسی ایک شخص کے نکاح میں خالہ اور بھانجی دونوں نہیں ہو سکتے, اور یہی معاملہ ہوگا پھوپھی اور بھتیجی کا. تو یہ ایک اضافہ ہے جو حضور نے کیا ہے, اور حضور چونکہ اللہ کے نمائندے انہیں حق حاصل ہیں. لیکن یہ کہ پوپ کو یہ اختیار دے دینا, گویا کہ اسے رب مان لیا گیا, اسے خدائی میں شریک کر دیا گیا. تو تین باتوں کا وہاں پہ ذکر کیا گیا, قل تعالوا الى کلمۃ سواء بیننا وبینکم لا نعبد الا اللہ ولا نشرک به شیئا ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ. آؤ جمع ہو جائے اس پر. اسی طرح سے سورہ بقرہ میں جو آیا ہے, قولوا آمنا باللہ وما انزل الینا وما انزل الیکم وما انزل الى ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط وما اوتی موسی و عیسی وما اوتی النبیون من ربہم لا نفرق بین احد منہم ونحن له مسلمون. اے مسلمانوں, کہہ دو ان سے, یہودیوں سے اور عیسائیوں سے, ہم ایمان رکھتے ہیں اس پر بھی جو ہم پر نازل کیا گیا, اس پر بھی جو ابراہیم پر نازل کیا گیا, اسماعیل پر نازل کیا گیا, اسحاق پر نازل کیا گیا, یعقوب پر نازل کیا گیا, یعقوب کی نسل میں جو لوگ اٹھے ان پر نازل کیا گیا, جو دیا گیا حضرت موسیٰ کو, جو کچھ دیا گیا حضرت, ہم سب کو مانتے ہیں. تو نبیوں میں سے کوئی تفریق کرتے ہی نہیں کہ ایک کو مانے دوسرے کو نہ مانے. وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ, نبیوں کو سب کو مانتے ہیں اور اللہ کے سامنے سر تسلیم خم کیے ہوئے ہیں. تو یہ انداز جو ہے یہ مجادلے کا ہے, یہ بلانے کا ہے, قدر مشترک تلاش کر کے. وَلَا تُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِي أَحْسَنُ إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ وَقُولُوا آمَنَّا بِالَّذِي أُنزِلَ إِلَيْنَا وَأُنزِلَ إِلَيْكُمْ وَإِلَٰهُنَا وَإِلَٰهُنَا وَاحِدٌ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات من ذكر الحكيم.